अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, डोनाल्ड लू ने जो इंकशाफात कर दिए हैं, इसके बाद अमेरिका में पाकिस्तानी अफसरान पर बड़ी पाबंदी लगने जा रही है। ये इतनी बड़ी खबर है दोस्तों कि इसको मेन स्ट्रीम मीडिया में तो इजाजत ही नहीं है चलाने की। अब कांग्रेसमैन ही डोनाल्ड लू को झूठा करार दे रहे हैं। वीडियो तो आपने देखी थी कि हियरिंग के दौरान लोग झूठा झूठा कह रहे थे डोनाल्ड लू को, लेकिन अब कांग्रेसमैन ही इनको झूठा करार दे रहे हैं। सारी अपडेट्स इस पर आपके साथ शेयर करते हैं। और साथ राना सनाउल्लाह ने टीवी पर बैठकर इमरान खान को कत्ल करने का मुतालबा कर दिया है। अब ये मुतालबा डोनाल्ड लू की हियरिंग के बाद ही सामने आया है। अब किससे मुतालबा किया है राना सनाउल्लाह ने, अहम डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। डिटेल में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों इस वीडियो को लाइक करना मत भूलें। अब ज्यादा घुमाकर बात नहीं करते, ये कांग्रेसमैन रॉय की वीडियो स्टेटमेंट जरा पहले आप सुने। Breaking news, Secretary Lew failed to call out the rigged election in Pakistan as clearly not free and fair. He failed to acknowledge what the whole world knows, that Imran Khan likely won. He failed to call for new elections. It is time for the United States to sanction those in Pakistan responsible and make it clear that any cooperation depends on new elections. अब इस स्टेटमेंट पर मोहित पीरजादा ने उनका शुक्रिया अदा किया और कहा कि हमने आपकी स्ट्रॉन्ग वॉइस को इस हियरिंग में बहुत मिस किया। हमने सुना कि वो आपका इंतज़ार करना ही नहीं चाहते थे, यानी इस बंदे को इस हियरिंग में आने ही नहीं दिया गया। उन्होंने कुछ लेट आना था तो इनके बिना ही हियरिंग शुरू कर दी गई और फिर इनके लिए जो वक्त रखा जाना था वो भी फिर नहीं रखा गया। अब ये वीडियो भी आपके सामने अभी रखते हैं। इनका नाम है रिप्रेजेंटेटिव टिम बर्शेट। इन्होंने तो ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए हैं कि आप कानों को हाथ लगाएंगे कि अब पाकिस्तान में मौजूद इन ताकतवरों के लिए बुरे हालात और बुरे दिन शुरू हो चुके हैं। कांग्रेसमैन रॉय की तरफ वापस आते हैं। अब इस बंदे ने कहा कि डोनाल्ड लू ने एक्सेप्ट कर लिया है कि पाकिस्तान में इलेक्शन शफाफ नहीं हुए, इसलिए इलेक्शन दोबारा करवाए जाएं और इन तमाम अफसरान को जेलों में डाला जाए और अमेरिका में इनके खिलाफ पाबंदियां लगाई जाएं जो इसमें मुलव्विस थे। अब किन किन पर पाबंदियां लगेंगी आपके सामने ये भी रखते हैं। अपने इस बयान में उन्होंने डोनाल्ड लू को भी झूठा करार दिया। अब मज़े की एक वीडियो है, वो आपके सामने रखते हैं कि डोनाल्ड लू कैसे झूठ बोलता है। वीडियो आपके सामने रखते हैं कि एक में ये कहता है कि मेरी बीवी पाकिस्तानी है और एक वीडियो में ये कहता है कि मेरी बीवी नेपाली है। मैं पहली दफ़ा अपनी बीवी से नेपाल में मिला, तो ये ज़रा आप वीडियो देखें। had my wife here sitting next to me. I met my wife in Pakistan. She was an American refugee worker working with Afghans, but her Namaste, Nepal. I'm Don Liu. I first visited Nepal in 1993, and I'm back today as Assistant Secretary of State for this region. When I was here almost 30 years ago, I fell in love with a young woman who is now my wife. And we've been married for almost 26 years. We have two beautiful kids, both of whom have names inspired by our time in South Asia, Alia and Kipling. तो डोनाल्ड लू किस तरह झूठ बोलता है इस वीडियो से आपको अंदाज़ा हो गया होगा। खैर, कुछ टाउट सहाफ़ी यहाँ पर डोनाल्ड लू की इस हियरिंग को फ्लॉप करार दे रहे हैं और इसको साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि इससे कुछ साबित नहीं हुआ, ये पाकिस्तान को बदनाम किया गया है, पीटीआई पाकिस्तान को बदनाम करना बंद करे। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं सहाफ़ी मंसूर अली ख़ान की, और आपको यहाँ पर समझ जाना चाहिए कि ये किन को साइफ़र में बचाना चाहते हैं जो इसमें मुलव्विस था। इनको फिर मोहित पीरजादा ने भी जवाब दिया। मोहित पीरजादा ने कहा कि चौधरी निज़ामुद्दीन साहब इनके छोटे मोटे लोंडे लपाड़े और कुछ ज़हनी तौर पर रिटायर्ड सहाफ़ी जो सहाफ़ी कम और कारोबारी ज़्यादा थे, अमेरिका में होने वाली कांग्रेस की समात पर बहुत शोर मचा रहे हैं। चोर मचाए शोर, मगर ये ज़हनी मफलूज ये समझने से कासिर हैं कि असल चीज़ कांग्रेस की समात या IMF के बाहर मुजाहिरा नहीं है। असल चीज़ ये है कि पाकिस्तानी अमरीकी कम्युनिटी ने अमेरिका के सिस्टम को समझना शुरू कर दिया है और अब ये सफ़र रुकने वाला नहीं है। चौधरी साहब को चाहिए कि इस सफ़र को रोकने की जद्दोजहद की बजाय इससे मुज़ाकरात करें और हल निकालें, और पाकिस्तानी अमरीकी कम्युनिटी में वो तमाम लोग जो सफारत खाने के इशारों पर नाच रहे हैं
اور ڈرتے ہیں آزاد سوچ سے. انہیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جتنا زیادہ وہ سفیر اور چند افسروں سے آزاد ہوں گے اتنا ہی ان کی اہمیت اور طاقت میں اضافہ ہوگا. تو یہاں انہوں نے کچھ صحافیوں کو کرٹیسائز کیا ہے. اب اسی ٹاپک پر دوستو نجم سیٹھی نے کہا کہ امریکہ کانگریس کمیٹی میں ڈونلڈ لو کی پیشی تحریک انصاف کی بہت بڑی کامیابی ہے. تحریک انصاف نے بہت اچھی لابنگ کی. مشرف آیا, کئی ڈکٹیٹرز آئے. ایسا تاریخ میں پہلی بار ہوا ہے کہ امریکہ میں پاکستانی کمیونٹی نے متحد ہو کر اس پر بات کی, فیصلہ کیا, احتجاج کیا اور جد و جہد کر رہے ہیں. تو یہ آپ امیجن بھی نہیں کر سکتے دوستوں کہ یہ پاکستان اب بدل رہا ہے. اب کافی چیزیں جو ہیں وہ مختلف ہوں گی, بدلیں گی. اب کافی دوستوں ہائی لیول کے جو آفیشلز ہیں امریکہ میں ان پر پابندیاں بھی لگنے جا رہی ہیں اور اب امریکہ پاکستانی عوام کے ساتھ کھڑا ہونے جا رہا ہے. اس کا ثبوت یہ ویڈیو ہے ریپرزنٹیٹیو ٹم بورشن کی. انہوں نے کہا کہ عمران خان امریکہ کا دوست ہے. یہ تاریخی الفاظ ان کے ہیں اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ میں یہ ویڈیو, یہ سٹیٹمنٹ ضرور سنائی دے رہی ہوگی. انہوں نے کہا کہ ہم پاکستان میں فوج تو بھیجیں گے نہیں اس ظلم کو روکنے کے لیے, لیکن ہم دوسرے طریقے استعمال کریں گے. کون سے طریقے استعمال کریں گے یہ ویڈیو ذرا آپ دیکھیں. Hey everybody, Tim Burchett, just leading the Foreign Affairs Committee. Good job, Brad. Thank you. Appreciate you, brother. Brad Sherman, Democrat. Good questions. In the committee, I was Foreign Affairs. Former leader of Pakistan, Imran Khan, was a friend of America, and the Pakistani military has taken him out and imprisoned him. And now we're trying to find out what the hell's going on over there. And I'm sure our State Department will write a strong letter and do absolutely nothing. What we need is not military involvement, but at some point, if these folks are going to be detriment to us, we need to use our economic might. That's what a world power should do. We don't need to be sending troops over or ships or anything like that. But anyway, so we'll see what happens. Thank you all for tuning in. تو صاف امریکہ اب کہہ رہا ہے کہ اب ہم سپر پاور ہونے کا ثبوت دیں گے اور IMF ورلڈ بینک کے ذریعے ان کا راستہ روکیں گے. اور اس بندے نے پاکستانی ملٹری کا نام لیا کہ انہوں نے عمران خان کو قید کر کے رکھا ہوا ہے. تو اب جو یہ ساری سچویشن بنتی جا رہی ہے یہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے کنٹرول سے بھی باہر ہو جائے گی اور عمران خان کو اب ریلیف لازمی دینا ہوگا اور عمران خان کی شرائط پر اب عمران خان کو ڈیل کرنا ہوگا. لیکن اس ساری ڈیولپمنٹ کے بعد بہت سی طاقتیں پاکستان میں جو ہیں وہ پریشان ہو گئی ہیں اور رانا ثناءاللہ نے ٹی وی پر بیٹھ کر کہا کہ یا تو اب ہم رہ سکتے ہیں یا عمران خان. یعنی عمران خان کو قتل کرنے کی باتیں کھلے عام رانا ثناءاللہ ٹی وی پر کرتا رہا ہے. کس کو اشارہ دیتا رہا ہے آپ کے سامنے رکھتے ہیں. رانا ثناءاللہ نے کہا کہ ہم ایسے پھنس گئے ہیں کہ اب نکلنا انتہائی مشکل ہے. انہوں نے کہا کہ عمران خان کا بس چلا تو وہ کسی کو بھی نہیں چھوڑے گا. یعنی ٹی وی پر بیٹھ کر پیغام دیتے رہے ہیں دوسروں کو رانا ثناءاللہ کہ دیکھو عمران خان کو مت آنے دینا, اگر وہ آ گیا تو وہ تمہیں بھی نہیں چھوڑے گا ہمارے ساتھ, ہم نے تو پھنسنا ہی ہے لیکن تم بھی مارے جاؤ گے. اب وہ تم کون ہے وہ تم نامعلوم ہے. اب ٹی وی پر بیٹھ کر رانا ثناءاللہ نے کہا کہ عمران خان تو ہاتھ ملانے کو تیار نہیں ہے تو وہ کیسے ہم سے بات کرے گا, اس کو یا ہم کو ادھر ادھر تو کرنا ہوگا, کوئی ادھر ادھر ہوگا تو پھر ہی معاملات ٹھیک ہوں گے. یعنی رانا ثناءاللہ نے کہا کہ یا تو وہ بچے گا یا ہم بچیں گے. تو اس پر صحافی نے کہا کہ آپ سیاسی بندے ہیں, کیسی باتیں کر رہے ہیں. اس پر رانا ثناءاللہ نے کہا کہ اب جب وہ بیٹھنے کو تیار ہی نہیں ہے ہمارے ساتھ میں کیا کہوں پھر. یعنی وہ بھی نواز شریف کی طرح ان سے ڈیل کر لے تو ٹھیک ہے, نہیں تو اس کو اب جان سے ہاتھ دھونا پڑے گا. اب اس پوائنٹ پر آ کر عمران خان کی سیکیورٹی کو اور زیادہ مضبوط کرنا چاہیے کیونکہ اس وقت صرف چند لوگوں کے لیے عمران خان خوف کی علامت بنے ہوئے ہیں. لیکن عمران خان اس وقت پورے پاکستان کی امید ہے, پورے پاکستان کے لیے لازم ہے. عمران خان کو اگر کچھ ہوا تو یہ پاکستان کے لیے بہت برا ہوگا, بہت نقصان کا باعث ہوگا. اس لیے اب ادارے کو اس پر توجہ دینی ہوگی کہ وہ عمران خان کی حفاظت کو یقینی بنائے
اور یہ جو بھی عمران خان کو تھریٹس دے رہے ہیں ان سے جواب طلب کیے جائیں اور ان کو بھی کٹہروں میں لایا جائے کہ وہ کیوں ایسی باتیں کر رہے ہیں اور کن تک پیغامات پہنچا رہے ہیں۔ آپ کی اس پر دوستوں کیا رائے ہے ہمیں نیچے کومنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر لیں۔ اللہ حافظ۔